अस्सलाम वालेकुम ख़ातिन हज़रात। वो एक किताब थी ना और लाइन कट गई, तो मौलाना कोहसिन न्याज़ी साहब की, तो मुझे यूँ लग रहा है कि जैसे और सीज़ फायर टूट गई। तो ये जो सूरत-ए-हाल है इसमें आज ही अभी 1 दिन भी नहीं गुज़रा कि हमने देखा कि मुख़्तलिफ़ स्टेटमेंट्स आनी शुरू हो गई कि जनाब हमने लेबनान का तो ज़िक्र ही नहीं किया था उसमें, बल्कि व्हाइट हाउस की तरफ से तो ऐसा स्टेटमेंट आया कि जी हमने उसको गार्बेज में फेंक दिया, उसकी जो लेबनान वाली बात थी। तो ये जो सूरत-ए-हाल है उसके बाद अब जो नई सूरत-ए-हाल डेवलप हो रही है वो ये है कि अब जेडी वांस साहब तो पाकिस्तान जा रहे हैं और उधर से ईरानियन स्पीकर जो हैं वो भी ज़ाहिर है कि वो आ रहे होंगे वहाँ पे। तो वहाँ पे सिलसिला तो चल रहा है, लेकिन साथ-साथ हमने देखा है कि आज लेबनान में बहुत शदीद किस्म की जो बमबारी हुई है और बहुत ही खतरनाक किस्म की बॉम्बिंग हुई है और कार्पेट बॉम्बिंग हुई है, जिसमें हम देख रहे हैं कि तकरीबन कोई 250 से ज़्यादा लोग जो हैं वो शहीद हो चुके हैं। तो ये सूरत-ए-हाल जो है किस तरफ जा रही है और ये अमेरिका के अंदर इसका क्या इम्पैक्ट हो रहा है, इसका ज़रा तज़किया करते हैं और हमें जॉइन कर चुके हुए हैं जनाब डॉक्टर शेख उवैस साहब, जो कि रिनाउंड वहाँ पे बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त किस्म के एक्टिविस्ट हैं। अपनी एक ऑर्गेनाइज़ेशन चलाते हैं एस्पायर के नाम से, वो बहुत ज़बरदस्त मुस्लिम एडवोकेसी का काम करती है और बड़े सालों से ये काम ये कर रहे हैं और इसमें मैं हैरान होता हूँ कि इतनी इनमें एनर्जी कहाँ से आ जाती है। बहरहाल डॉक्टर साहब बहुत-बहुत शुक्रिया, थैंक यू फॉर जॉइनिंग अस जी। और सबसे पहले ज़रा मुझे बताएँ कि ये जो सीज़ फायर का सिलसिला हुआ, ये कैसे हुआ? इसमें अमेरिका के अंदर क्या रिपोर्ट्स चल रही थी? क्योंकि हमने देखा कि कुछ रिपोर्ट्स, अभी मैं फाइनेंशियल टाइम्स को देख रहा था, तो उन्होंने कहा कि अमेरिका ने, ट्रंप ने पाकिस्तान को पुश किया कि आप ये सीज़ फायर के लिए आप अंदर आएँ और इसको हल कराने की कोशिश करें। इज़ दैट राइट? अस्सलाम वालेकुम जी जनाब। वालेकुम अस्सलाम। आई विल नॉट बी सरप्राइज, मुझे ताजुब नहीं होगा अगर ये मामला इस तरह दरपेश हुआ है। दो बड़े अहम आर्टिकल्स अगर हम पढ़ें, एक तो न्यूयॉर्क टाइम्स में 2 या 3 दिन कबल शाया हुआ था कि किस तरह ट्रंप ने ये फैसला जंग का किया और कौन कौन से अरकान काबीना उसमें शामिल थे। और दूसरी टाइम मैगजीन में कि वो सीज फायर से सरप्राइज क्यों नहीं हुए और इट वाज वेरी प्रिडिक्टेबल। तो उससे हमें अंदाज़ा होगा कि जंग ट्रंप ने शुरू की थी बगैर कोई प्लान के, और नेतन्याहू ने उससे कहा था कि जंग बड़ी आसानी से ख़त्म हो जाएगी जब खमेनेई, आयतुल्लाह खमेनेई और दूसरे लीडर्स मारे जाएंगे तो तेज़ी से रजीम या हुकूमत वहाँ की कोलैप्स होगी। ये बात उसने, ट्रंप ने मान ली थी समझ, हालांकि उसके चंद अरकान काबीना ने उसे कहा भी था कि इजराइलीज जो हमेशा ओवर सेल करते हैं और वो सारे जो है जो चैलेंजेस होते हैं उनको अंडर स्टेट करते हैं। तो वो था। दूसरी ट्रंप की अगर देखें आप, जो टाइम मैगजीन ने भी बताया, तो ये उसका वो हर चीज़ को समझता है कि ये कोई बिजनेस मज़ाकरात हैं, तो वो हमेशा बड़ी टफ लाइन लेके शुरू करता है और आहिस्ता आहिस्ता वो नीचे आता है। वो समझता है कि इस तरह ओपोनेंट जो है वो एक शुरू में मरूब भी हो जाएगा, बाद में खुश भी हो जाएगा कि कुछ ग्राउंड उसने हासिल कर लिया है तो उससे एक अच्छी डील बन सकती है। तो जंग तो शुरू हो गई थी ख़त्म होने के लिए। फिर पाकिस्तान आइडियल मुल्क था कि ईरान से भी अच्छे ताल्लुकात थे और ट्रंप से भी पाकिस्तान के ताल्लुकात हैरत अंगेज़ तौर पे बड़े अच्छे हैं। तो इस तरह मुझे सरप्राइज नहीं है कि ट्रंप ने उनसे बात की। तो ये इसमें जो अब सूरत-ए-हाल हम बनती हुई देख रहे हैं, जिसमें हमने ट्रंप साहब का भी आज जो एक स्टेटमेंट आया कि उनसे उन्होंने सवाल पूछा किसी ने, तो उन्होंने कहा जी कि ये तो सेपरेट स्कर्मिश है लेबनान के हवाले से। क्या ये फिर अगेन वही इसराइल वाली जो आप कह रहे थे कि वो अंडरस्टेट करते हैं सब चीज़ों को, क्या वही फिर दोबारा इसमें वो एट प्ले है? और क्या उन्होंने ये दोबारा कहा है उनको, अमेरिका को, कि भाई हम ये सीज़ फायर नहीं मानेंगे, हम बॉम्बिंग भी जारी रखेंगे और हम इस तरह की चीज़ें जो है वो नहीं कबूल करेंगे? तो अब ये थोड़ा-सा बैक ट्रैक कर रहे हैं या क्या रहे हैं? नहीं, वो सीज फायर तो बड़ी जल्दी में हुई थी ना, क्योंकि ट्रंप ने एक डेडलाइन दी थी और फिर वो डेडलाइन को मनवाना भी ज़रूरी था, और वो डेडलाइन ख़त्म होने पर ट्रंप वो सारी हरकतें कर नहीं सकता था जिसकी कि धमकियां दे रहा था कि हम तुम्हें जो है स्टोन एज में वापस ले जाएंगे और ईरानी तहजीब का नाम और निशान मिटा देंगे। ये तो हो नहीं सकता था और सारी दुनिया में गड़बड़ होने लगी थी। पोप ने खुल के बयान दिया था, नेटो के ममालिक ने बयान दिया था, खुद उसके अपने रिपब्लिकन पार्टी के सेनेटर्स जो कि उसके खिलाफ नहीं बोलते, जॉनसन ने, सेनेटर जॉनसन ने, उसने भी बयान दिया।
اس کی اپنی ماگا میک امریکہ گریٹ اگین جو اس کی موومنٹ ہے وہاں بھی لوگ پیچھے ہوئے. تو یہ تو بڑی جلدی میں سیز فائر ہونا تھا, تو اس میں انہوں نے ویگ رکھا. اور یہ میرے پاس اگر اسرائیل کا آپ دیکھیں, میں نے سب سے پہلے بچپن میں نے پہلی جو اسرائیل کی جنگ جس کو فالو کی تھی وہ 73 کی وار تھی, اس میں بھی سیز فائر ہو گئی تھی. آخر میں ایجپشین 3rd آرمی کو اسرائیل نے سراؤنڈ کر لیا تھا سویز کنال کراس کر کے شارون میں. تو مجھے اچھا لگا کہ سیز فائر ہونے کے باوجود بھی اسرائیل 1 یا 1.5 دن تک لڑتا رہا تاکہ وہ آرمی کے اطراف ایجپشین 3ری آرمی کے اطراف محاصرہ پورا ہو جائے اور ان کو پانی اور کھانے کی رسد بالکل بن ہو جائے. اور اس کے بعد تو پھر بڑا ہو گیا میں نے فالو کیا. ہمیشہ اسرائیل سیز فائر کے بعد میں بھی جنگ وغیرہ کرتا ہے, تو ایکسپیکٹڈ تھا. اور دوسری چونکہ لبنان کی بات نہیں ہوئی تھی تو میں ایکسپیکٹ کر ہی رہا تھا کہ اسرائیل پہ دباؤ بڑھے گا لبنان میں. نہیں, لیکن اس میں لبنان کی تو بات ہوئی تھی, وہ جو 10 پوائنٹ فارمولا تھا ایران کا, اس میں تو لیبنان کا بھی ذکر تھا, پیلسٹینینز کا بھی ذکر تھا. اور اسی کو ایران کے 10 پوائنٹ پہ تو آئی مین اٹس مور ٹورڈز گیٹ ٹورڈز ایران کے 10 پوائنٹ, لیکن وہ 10 پوائنٹس منوان تو نہیں مان لیے گئے تھے نا. نہیں, لیکن اس میں دیکھیں نا جو ٹرمپ نے ٹویٹ کیا اس میں انہوں نے لکھا کہ جو ہماری نیگوسیشنز ہوں گی وہ آن دا بیسس آف دوز 10 پوائنٹس ہوں گی. اور آج وہ کہہ رہے ہیں کہ جی ہم نے جو 10 پوائنٹ فارمولا ہے دیٹ از تھرون ان دا گاربیج. تو یہ وہ کہہ رہے ہیں کہ لیبنان ناٹ پارٹ آف دا ڈیل. یہ جو صورتحال ہے ٹھیک ہے, لیکن اسرائیل کا دیکھیے وہ جو 242 قرارداد ہے 67 وار کے بعد میں جو اسرائیل نے بیت المقدس پہ اور عرب علاقوں میں قبضہ کیا تھا, وہ اسرائیل کیا کہتا ہے اس میں یہ ہے کہ لینڈ فار پیس, یہ معاہدہ ہے نا. تو انگریزی کا جو ترجمہ ہے اس میں جو ورژن ہے, ترجمہ تو نہیں, انگریزی جو ورژن ہے اس میں آرٹیکل دا نہیں ہے, اس میں لینڈ فار پیس ہے, آل دا لینڈ نہیں لکھا ہوا ہے. ٹھیک ہے, تو اسرائیل اس کو لے کے کرتا ہے. تو یہ تو ایکسپیکٹڈ تھا, یہ ہمیشہ اس طرح کرتے ہیں, یہ تو ان کی عادت ہے, تو وہ تو کرنے والا تھا. لیکن یہ کہ دباؤ اسرائیل پہ پڑے گا لبنان پہ, تو میرے خیال سے اسرائیل جتنی ہو سکے تباہی مچا لینے کی کوشش کرے گا. اور اس کے بعد پھر اب اس پہ جو ہے نا دیکھیں ٹرمپ کے قریب جو آئے نا وہ مجھے بڑا آئی ایم ویری امپریس بائی پاکستانی گورنمنٹ کہ انہوں نے ٹرمپ کو سمجھا اور اسی لیے اس کی خوشامد کرتے ہیں, اس کے سامنے باتیں کرتے ہیں اس طرح جو کہ دوسرے لوگ اتنا سمجھ نہ پائے ٹرمپ کو. آئی ڈونٹ نو کہ یہ محمد بن سلمان نے مشورہ دیا یا ISI کے پاس کوئی سائیکو انالیسس کرنے والی ٹیم ہے. تو ٹرمپ سے جس طرح ڈیل کرنا چاہیے اپنی بات منوانے کے لیے وہ جنرل عاصم منیر اور شہباز شریف کرتے ہیں. تو وہ اس بات کو اگر کنٹینیو کریں تو وہ ٹرمپ سے کہہ سکتے ہیں کہ بھائی آپ کا اتنا بڑا پوزیشن بن رہا ہے دنیا میں, آپ امن کے پیغمبر بن سکتے ہیں, لیکن اسرائیل جو ہے آپ کے سارے امیج کو تباہ کر دے گا. نیتنیاہو ڈونٹ ٹرسٹ ہم, اور یہ لبنان میں سیز فائر کروائیں آپ. وہ اس طرح کی اگر بات کریں تو پھر ٹرمپ کروا سکتا ہے اس کو نیتنیاہو کا, ورنہ تو نیتنیاہو اور اس کے جو ساتھی ہیں ایون اس سے بڑھ کے ایکسٹریمسٹ, تو ان کا تو ہے نا کہ لبنان میں وہ تو لٹانی ریور کے جو ندی ہے اس سے بھی آگے چل کے اس علاقے پہ قبضہ کرنا چاہ رہے ہیں. وہاں انہوں نے اتنی مکمل تباہی مچائی جو 78 اور 82 کی جنگوں میں بھی انہوں نے نہیں کی تھی. تو پھر بیسیکلی آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ جو سیز فائر ہے یہ ابھی تک ہولڈ نہیں کر رہی ہے اور یہ شروع ہونے سے پہلے ہی کلیپس کر چکی ہوئی ہے ان پریکٹیکل ٹرمز, اور پھر یہ جو جے ڈی وینس جا کے اب وہاں پہ کیا کریں گے؟ سیز فائر کولیپس تو نہیں ہوئی, میں وہی بتا رہا ہوں کہ ایکسپیکٹ تھا کہ اس کے بعد بھی جنگ جاری رہے گی. وہ پھر آگے پیچھے بات ہو کے وہ ہوگی کہ ٹرمپ بھی جنگ جاری رکھنا نہیں چاہتا. اس میں پرابلم دیکھیں نا, ایرانین سائڈ کو دیکھیں, اور اگر ایرانین سائڈ کو یہ پتہ چلتا ہے کہ ہمارا جو بیس تھی وہ تو 10 پوائنٹ فارمولا تھا اور اس میں ساری چیزیں انہوں نے کور کی ہوئی تھی, تو وہ اگر وہ نہیں ہوتی ہے اور ایرانیز اپنے الائز کو تو نہیں چھوڑیں گے نا, وہ نہیں چھوڑیں گے. جیسا میرے تو ایران کا کہنا یہ ہوگا کہ بھائی الائز کی بات ہو رہی ہے, امریکہ اور اسرائیل دونوں آپس میں الائز ہیں, بلکہ اسی طرح ایران اور حزب اللہ الائز ہیں, تو وہ بات تو ہوگی اس کی. لیکن بات کے مانتے چند دن اور گزر جائیں گے. آئی تھنک سیز فائر ہولڈ ہوگی اور امریکہ بھی جنگ کرنا نہیں چاہے گا اور ایران بھی جنگ کرنا نہیں چاہ رہا. بھائی سارے لوگ سمجھتے ہیں کہ ایران کی اسٹریٹجک وکٹری تو ہے یہ کہ امریکہ کوئی ہدف ہی نہیں تھا, جو کچھ بھی سمجھ رہے تھے وہ حاصل نہ ہو سکا, اس لیے ایران کی وکٹری ہے. اور عرب ممالک امریکہ کے اوپر ریلائی کرنے سے شاید پیچھے ہٹے. مجھے سمجھ اس لیے نہیں آ رہی ہے, مجھے سمجھ اس لیے نہیں. دیکھیں نا وہ ہوا کیا ہے, دیکھیں پریکٹیکلی ہم دیکھتے ہیں کیا ہوا. ایک دن ابھی نہیں گزرا ہے اسرائیل نے حملے شروع کر دیے اور کاؤنٹر اٹیکس ایران نے بھی شروع کر دیے. ایران نے اسٹریٹ آف ہرمز جو ہے اس کو پھر بند کر دیا,
ٹھیک ہے نا. تو پھر یہ سیز فائر تو بیسیکلی تو نہ ہوئی نا, ہولڈ تو نہیں کر رہی. سیز فائر کا مطلب یہ ہے کہ جی آپ نے اپنی اس میں گنز جو ہیں اس کو امریکہ روک اور دی. امریکہ اور ایران کی جنگ نہیں ہو رہی نا. ہاں لیکن جو ٹویٹ کیا تھا, جو ٹرمپ نے ٹویٹ کیا تھا, اس نے کہا تھا کہ ڈبل یہ سائڈ سے ہوگا, ڈبل یعنی ایران اپنا امریکہ اور اسرائیل کی طرف سے, اور ادھر دوسری جو پارٹی ہوگی وہ ایران ہوگا. تو وہ تو پھر بات ختم ہوگی. ہاں وہ مطلب کہ اگر آپ پیورلی اگر دیکھا جائے تو ٹیکنیکلی آپ کی بات صحیح ہے, لیکن یہ کبھی اس طرح دنیا میں ہوتا نہیں ہے اور کبھی اسرائیل نے کیا نہیں. آپ کو پتا ہے کہ 67 کی وار میں اسرائیل نے امریکن شپ پہ کیوں بامبنگ کی تھی؟ کہ سیز فائر کی بات ہو گئی تھی, ایجپٹ کے ساتھ سیز فائر ہو گئی تھی, اسرائیل کو اب سیریا پہ حملہ کرنا تھا. تو وہ جو اس کی جو کمیونیکیشن ہو رہا تھا, وہ امریکن شپ لبرٹی جو ہے وہ اسرائیل کے سرحد کے قریب تھا, تو انہوں نے اس کو وہاں سے ہٹانے کے لیے اس پہ بامبنگ کی تھی وہ, اور اس کے بعد پھر انہوں نے سیریا پہ حملہ کیا تھا. تو یہ تو اسرائیل کا طریقہ ہے, لیکن اس کی بنیاد پہ جو ہے میرے خیال سے کیونکہ ٹرمپ بھی جنگ جاری رکھنا نہیں چاہتا اور ایران بھی امریکہ سے جنگ جاری رکھنا چاہتا, لیکن ایران کی مجبوری یہ ہے کہ اسرائیل کو روکے, ورنہ حزب اللہ اور لبنان میں تو تباہی مچا رہا ہے وہ. تو ایک 2-3 دن اس طرح ہوگی اور دباؤ پڑے گا اس کے بعد اسرائیل پہ. تو وہی کہہ رہا ہوں, اسرائیل پہ دباؤ ڈالنے کے لیے ٹرمپ کے ذریعے جانا ہوگا نا. تو اس میں پھر نواز شریف صاحب شہباز شریف صاحب جو کریڈٹ لے رہے ہیں, وہ ٹرمپ سے بات کریں اور اسے سمجھائیں کہ بھائی آپ کا اتنا شاندار ایونٹ بن رہا ہے آپ کا. ہاں وہ سمجھانے کی تو بات ہے, وہ سمجھا بھی لیں گے, لیکن مجھے یوں لگ رہا ہے کہ جیسے یہ ایک ٹیمپرری پاز ہے بیفور اندر ایسکیلیشن. اگر اس طرح ہوتا ہے تو پھر ظاہر ہے کہ معاملہ جو ہے وہ پھر آگے بڑھیں گے. ہو سکتا ہے, لیکن اس میں آپ دیکھیں نا, اسرائیل جو ہے ڈاکٹر صاحب, اسرائیل جو ہے مجھے لگ رہا ہے کہ انڈرمائن کر رہا ہے یو ایس ڈپلومیسی کو, اور ود ان اگریڈ فریم ورک کو اگر وہ وائلیٹ کر رہا ہے, تو اس کا مطلب ہے کہ وہ امریکہ کے انٹرسٹ کو, امریکہ کی جو یو ایس جو ڈپلومیسی آپ کہہ لیں جو بھی ہے, اس کو بہت سیریسلی انڈرمائن کر رہا ہے. وہ تو ہمیشہ کرتا رہا ہے نا. مسئلہ یہ ہے کہ اب دیکھیں آسلو اکارڈ کے بعد سے آپ مسلسل دیکھیں, جب بھی امریکن فارن منسٹر, چاہے وہ جان کیری ہو بش کا, یا ہلری کلنٹن ہو اوباما کی, یا بعد کے پریزیڈنٹ بائیڈن کے, یا تو جب بھی جاتے تل ابیب یا جیروسلم, تو وہاں پہ کوئی جو ہے نیا اناؤنسمنٹ ہوتا, کوئی نئی آبادی بنے گی, کوئی نئی بستی بنے گی فلسطینی علاقوں میں. تو وہ تو ہمیشہ انڈرمائن کرتا رہا ہے وہ تو. بلکہ یہ جو امریکہ کا جو ٹرمپ کا ہائیسٹ رینکنگ جو بیوروکریٹ جس نے ریزائن کیا تھا جنگ شروع ہونے کے بعد کہ یہ جنگ اسرائیل کی جنگ ہے کہہ کر, تو اس نے جیسے سیز فائر ہوئی اس نے کہا کہ اس کا خیر مقدم کیا, لیکن ساتھ ساتھ کہا کہ اسرائیل از گوئنگ ٹو انڈرمائن. ہاں جو کینٹ جو تھا, ہاں کینٹ کی بات. لیکن ٹرمپ ایک ایسا پریسیڈنٹ ہے کہ جس کے اتنا مرکیورل ہے, اور کوئی کہہ نہیں سکتا کہ کب کون سے پاگل حرکت کر بیٹھے یا بیان دے دے. تو نیتنیاہو کو وہ روک بھی سکتا ہے اگر چاہے تو, اس کے لیے اس پہ پریشر رہے. بھائی ٹرمپ نے جنگ اس لیے کی کہ وہ نیتنیاہو سے مروب ہو کر ڈر کے نہیں کی. ٹرمپ نے جنگ اس لیے کی تھی, اس نے ایک ڈیل بنائی تھی کہ سارے جو سیونی بلینئرس ہیں ان سے اس نے $400 ملین لیے تھے اس نے. اور اس کا سمجھ میں آتا, میں نے بار بار لکھا تھا ٹرمپ کے الیکشن سے پہلے, میں کہہ رہا تھا کہ یہ وہ جو ایک کپل تھا اس نے تو پتہ نہیں $250-300 ملین دیے تھے. ہاں ایڈلسن کی فیملی نے, ایڈلسن مر گیا اس کی بیوی نے جو کہ اسرائیلی سٹیزن ہے, تو انہوں نے کھل کے اس سے پہلے اس نے $150 ملین لیے, اور پھر اس کے جواب میں جیروسلم اور گولان ہائٹس اسرائیل کے حوالے کر دی تھی. تو ابھی بھی یہ پتا تھا, تو الیکشن سے پہلے یہی تو ہم کہہ رہے تھے. ویسے جو امریکہ کے الیکٹرل لاز ہیں یہ بھی تو کتنا بڑا فلا ہے, یہ بھی تو دیکھیں نا. ہاں بہت بڑا فلا ہے. تو اس میں پھر فلا سے جب سارے لوگ فائدہ اٹھاتے ہیں تو مسلمان کیوں نہ فائدہ اٹھائیں. وہ صرف جوشی بیانات دیں اور فیس بک پہ واٹس ایپ پہ بیانات دیں, اور بھائی اتنا بڑا لوپ ہول ہے, ہر کمیونٹی اس کا فائدہ اٹھانے کی کوشش کرتی ہے. کوئی امریکہ میں کوئی نیشنلزم نہیں. آپ یہ دیکھیں کہ پیٹ ہیگسٹ کو لوگ سمجھتے ہیں بڑا, وہ اتنا کرپٹ آدمی ہے, اس نے ملینس آف ڈالرز کے صرف ڈنرز کھائے ہیں, اور وہ وہ ایکسٹریمسٹ تو ہے فلسطین, فلسطینی کرسچنس کی بھی وہ کوئی قدر نہیں کرتا, اور اس حد تک کرسچن ایکسٹریمسٹ ہے کہ وہ اسرائیل کو آگے بڑھانا چاہتا ہے کہ تاکہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام جلدی سے واپس آ سکیں اس کے لیے. کیونکہ اب میں ابھی راستے میں آتے ہوئے میں سن رہا تھا NPR پہ کہ جو دعایا جو کلمات جو کہ بڑے نان ریلیجیس ٹائپ کے ہوا کرتے تھے, جینرک ٹائپ کے, خدا سے دعا کی جاتی تھی کسی خدا کا نام. ہاں تو وہاں پر اس نے زبور کے وہ سامس آف ڈیوڈ کے وہ بیانات جس کو نیتنیاہو نے کوٹ کیا تھا, جس میں عملائق کے بارے میں دعا کی جاتی ہے کہ اور حکم دیا جاتا ہے کہ جا کے ان کے
सिर्फ मर्दों को मारा जाए बल्कि इनके बूढ़े, औरतों, बच्चों, यहाँ तक कि उनके हाँ, भेड़, बकरी, ऊंट और गधों को भी कत्ल किया जाए, कोई जानदार चीज ना छोड़ दी जाए। तो ये दुआ कलमा तो पेंटागन की वीकली मीटिंग में कर रहा है वो इसी वजह से फिर वो टकर कार्लसन ने कहा है ना कि हाउ डेयर यू, या ना वो टकर कार्लसन रिएक्शन भी हो रहा है। तो ये तो खैर इंटरनल इंसिडेंट है। जी गो अहेड। खुद वाइस प्रेसिडेंट भी इस जंग के खिलाफ था ना भी। हाँ, शुरू में था, लेकिन अभी तो देखें ना साथ ही है ना जी। लेकिन वो तो जेडी वैंस की जो आप बात कर रहे हैं, उसने तो खुद ही कह दिया है कि ये एक बड़ा फ्रेजाइल किस्म का ट्रूस है। ये तो अगर वो खुद कह रहा है कि फ्रेजाइल है तो फिर इसके आगे जाके क्या बनेगा? हमें फ्रेजाइल तो है, इसलिए इसकी दुआ करना चाहिए कि ये तो इतनी तबाही हो रही थी, दुआ करना चाहिए कि ये अपनी जगह होल्ड रखे, क्योंकि मासूम लोग मारे जा रहे थे ना ईरान में और लबनान में। फिर उनके जहाज जब चाहे जहाँ चाहे जाए और बॉम्बिंग कर दें। स्कूल में 150 बच्चे मारे गए और इमारत तबाह हो रही हैं उनके और वो जहाज अगर वो 20,000 फीट से ऊपर उड़ रहे हैं तो ईरान के पास कोई हथियार नहीं है उसको रोकने के लिए, कुछ नहीं। अब ये अच्छा रहा कि वो इजराइल को पता चल गया कि वो अगर नीचे से उड़ान करे जिसमें कि और ज़्यादा तबाही हो सकती है, तो फिर इनके शोल्डर फायर्ड मिसाइल से जिन्होंने जो जहाज गिराए उस तरह हो सकता है कि एयर सुपीरियरिटी तो है लेकिन एयर सुप्रीमेसी नहीं। लेकिन एयर सुपीरियरिटी बड़ी बात है ना कि वो जब चाहे मार सकते हैं, उनके जहाज गिरेंगे एट द मोस्ट, लेकिन इनकी तबाही बहुत मचेगी ना। लेकिन इसमें बहुत बड़ी कुर्बानी दे चुकी है ईरान। कोई और मुल्क होता तो उसके लीडरशिप का जो सफाया हुआ है, मिलिट्री भी और पॉलिटिकल भी, तो वो तो कोलैप्स हो जाता है। तो ये लोग यही समझ रहे थे, लेकिन वो भूल गए कि ये वो लोग हैं, ये वो मुल्क है कि जिसने जबकि बिल्कुल नौज़ायदा था, नया उनका इनकलाब आया था, उसके बाद में उनके वज़ीर आज़म और काबीना मारे गए, उनका पार्लियामेंट उड़ा दी गई। उसके बाद उनके सदर अबुल हसन बनी सदर, वो उनका एजेंट निकला। उनका पहला वज़ीर ख़ारजा कुतुबज़ादा जो कि हीरो था, वो भी उनका एजेंट निकला वेस्ट का। तो इतने सारे मरहलों से गुजर के वो बाकी रहे, तो कैसे खत्म हो सकते थे? वैसे इनकी कमाल रेजिलियंस है और ये इन्होंने एक दफा फिर साबित किया है। और वो तो जाहिर है कि जिस तरह कल हमने देखा कि वो लोग जो हैं वो पुलों के ऊपर और जाके पावर स्टेशंस के बाहर खड़े हो गए, ये लाइनें लगा के। ये कौन से लोग थे उसमें? वो लोग भी थे जो मुकम्मल हिजाब में भी थे, वो खवातीन भी थी जो कि बालों को खुला रख के आ रही, जो कि हुकूमत के खिलाफ थे, खमेनी वगैरह के। तो वो कह रहे थे कि ये वतन है और वतन जो है हमारा मदर होती है, मादर वतन है, तो इसके लिए हमें जान देना पड़ेगा, तो हम जान देंगे। तो जो था, तो वो रेजिम कोलैप्स वाली बात तो नहीं होने वाली थी। ये ट्रम्प को उसने बेवकूफ़ बनाया, जिस तरह अहमद शहलेबी और दूसरे लोगों ने बुश को बेवकूफ़ बनाया था कि लोग जो है आपका इंतजार कर रहे हैं इराक में जो फूलों से इस्तकबाल करेंगे। हाँ, इंतजार कर रहे हैं। लेकिन इसमें एक चीज़ बड़ी इंपॉर्टेंट है और वो ये है कि जो रीजन है पूरे का पूरा, जो गल्फ जो जीसीसी कंट्रीज़ हैं, आप उनको देखें, उनका रवैया भी देखें। अब मैं देख रहा था कि यूएई जो है वो अभी भी कह रहे हैं कि जी नहीं, इनके ऊपर अटैक करेंगे और हम इनको करेंगे। वो क्या चाहते क्या हैं? क्या वो चाहते हैं कि ईरान रातों की नींद हराम होगी ना यूएई की सीज फायर से? कि भाई सीज फायर ट्रम्प ने ईरान को छोड़ दिया तो जाहिर है ईरान रीबिल्ड करेगा। और फिर देखें स्ट्रेटेजिक डिफीट है कि अमेरिका में जंग और मिडल ईस्ट में, क्योंकि अमेरिका को मिडल ईस्ट के तेल की जरूरत नहीं है। अमेरिका में खुद इतना तेल है और फिर कनाडा से तेल ले सकते हैं, तो वेनेजुएला में भी उन्होंने कब्जा कर रखा है, इसको जरूरत ही नहीं है अमेरिका को। तो जो नेक्स्ट एडमिनिस्ट्रेशन वगैरह आएंगे, खुद ट्रम्प की अपनी पार्टी भी जो है वो मिडल ईस्ट से बाहर निकलना चाहती है। वो तो इसराइल खींच के इनको अंदर ला रहा है। तो फिर कौन हिफाजत करेगा? और इसराइल के लिए भी ईरान ने बता दिया है कि ठीक है, तुम हमारे अगर 1000 लोगों को मारे तो हम तुम्हारे 100 लोगों को मार सकते हैं और तुम भी आराम से रह नहीं सकते। कितने दिन इसराइल ये मिसाइल्स को बर्दाश्त करते रहेगा? अभी तक तो उसमें पब्लिक सपोर्ट है। तो फिर ये जो कंट्रीज हैं यूएई समेत, ये बहरीन वगैरह हो गए या कुवैत हो गए, ये लोग जो हैं ये चाहते हैं कि इसको कंटिन्यू करें और मामला यूएई और बहरीन तो चाहते हैं, क्योंकि इन्होंने अपने सारे अंडे इजराइल की बास्केट में रख दिए ना, तो पूरे के पूरे इजराइल के साथ हो गए। सऊदी अरब भी ये चाहता है कि ईरान मुकम्मल तौर पे इस हद तक कमजोर हो जाए कि वो फिर 40-50 साल तक कुवैत और कतर को इतना खतरा नहीं है ईरान से। तो
لیکن کیا اس کے بعد یہ جو سچویشن بنے گی اس کے بعد امریکن جو ہیں وہاں پہ اپنے بیسز وغیرہ ختم کریں گے, اور اگر ختم کریں گے تو پھر ان کنٹریز کا کیا بنے گا؟ ان کو تو ویسے پہلے بھی انہوں نے کوئی سیکورٹی نہیں دی, لیکن یہ تو ویسے یہ تو ایک دن کی مار ہے ایران کے سعودی عرب نے پاکستان سے دوستی کی ہے, اسی لیے سعودی عرب نے پاکستان سے دوستی کی ہے, اور یو اے انڈیا سے دوستی کر رہا ہے اسی لیے, اور وہ یو اے سمجھتا ہے کہ انڈیا اور اسرائیل اس کو بچائیں گے. لیکن ابھی پتہ چلا ہے نا کہ اسرائیل اسرائیل I mean is a major power, وہاں کا سب سے طاقتور ملک ہے, لیکن ایک وہ ورلڈ پاور تو نہیں ہے نا. تو جب امریکہ بچا نہیں سک رہا ہے ان کو. اچھا, دوسرا ہمیں یہ سمجھنا چاہیے کہ اگر مطلب جیسے کہ عراق کی جنگ ہوئی تھی, پہلی جنگ جو ہوئی تھی, امریکہ نے وہاں پر 5 لاکھ فوج جمع کی تھی, اور فوج کو کویت بھیجنے کا سارا پلان تھا, اور جو لوگ مرنے والے تھے اس کو برداشت کرنے کے لیے بھی اس نے کی تھی. کانگریس سے اس نے پہلے ریزولوشن پاس کروایا تھا, جنگ ڈکلیئر جو امریکن دستور کے لحاظ سے کانگریس کو ڈکلیئر کرنی ہوتی ہے, تو کانگریس نے 1 ووٹ سے کی تھی. تو اس کے لیے یہاں تو ٹرمپ نے اس طرح کا کیا ہی نہیں تھا نا. وہ تو اس نے ایک بحری بیڑا بھیج دیا وہاں پر, اور ساری ایئر وار سے تو ایران وہ سمجھ رہے تھے کہ بس ایئر وار میں ہوگا یہ کہ یہ لوگ مارے جائیں گے, ان کے لیڈرز وغیرہ. اس کے بعد تو یہ ملک, جیسے میں کہہ رہا ہوں, ملک اتنا, خامنہ ای صاحب نے بہت ساری حماقتیں کی. اس میں یہ حماقت بھی تھی کہ انہوں نے میٹنگ کال کی, امریکہ کو پتا تھا. تو جنگ کے بارے میں جنگ جلدی بھی اس لیے شروع کی گئی کہ جب سی آئی اے نے بتایا کہ سارے لوگ جمع ہو رہے ہیں, تو بجائے کہ نیکسٹ منتھ جنگ شروع کرنے کا, انہوں نے ان کو فوری جنگ شروع کی. 3 دن کے بعد میٹنگ ہونے والی تھی, تو فوری 3 دن کے اندر انہوں نے زیادہ احتیاط کی. لیکن ڈاکٹر صاحب اس میں ایک چیز مجھے ذرا تھوڑا سا بتائیں کہ جو اڈوں کی بات ہے, ایک تو یہ ہے کہ وہ لوگ کہہ رہے ہیں کہ اب امریکہ وہاں سے نکلے گا, اور اگر آلریڈی دیکھیں کہ امریکہ کے اوپر جس طرح کے اٹیکس ہو رہے ہیں, اور خاص طور پہ عراق میں بھی آپ نے دیکھا کہ عراقی ریزسٹنس بھی جو ہے وہ بہت آگے آئی ہے, اور وہاں سے بھی اب لگتا یوں ہے کہ وہاں سے یہ نکلیں گے. اگر یہ صورتحال ہوتی ہے اور عراق نے اگر اپنی لبریشن دوبارہ اپنی اسٹیبلش کر لی, تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ کویت وغیرہ کے اوپر پھر دوبارہ چڑھائی کرے گا عراق؟ نہیں, وہ تو نہیں کرے گا, کیونکہ عراق کے خود اپنے مسئلے ہیں نا. عراق میں دیکھیں, عراق میں شیعہ حکومت نے سنیوں کا قتل عام کیا تھا, بجائے یہ کہ پرانی باتوں کو بھول جاتے اور مسلسل ظلم ہوتا رہا. تو اس کے بدلے میں پھر داعش ابھر کے آئی تھی. لوگ کہتے ہیں کہ داعش کو امریکہ نے بنایا, اسرائیل نے بنایا, کہ بھائی اس طرح کا نہیں ہوا تھا. وہاں جو القاعدہ سے بھی جو ایکسٹریم ٹائپ کے جو لوگ تھے, ان کو پھر صدام حسین کی فوج کے سنی آفیسرز نے ان کو جوائن کیا, کیونکہ ان کے پاس ایک بڑی اچھی ڈاکیومنٹری فرنٹ لائن میں ہے, اس سے بھی تفصیل ملے گی. لیکن فلوجہ اور اس علاقوں میں مسلسل مسلمانوں کا قتل عام ہو رہا تھا, عورتوں کی عصمت دری ہو رہی تھی شیعہ ملیشیاز کے ذریعے. تو عراق ایک ملک نہیں ہے نا, کردوں نے اب تو اپنا الگ بنا رکھا ہے, سنیوں کا ابھی تک ریجنز ان کے پاس الگ الگ سے ہیں. ہاں, تو اس طرح تو عراق نہیں کرے گا. اور پھر ایک بار کر کے اچھا, لیکن ایک کر رہا ہے, تو آپ کیوں امریکہ کو دوبارہ بلائیں بھائی؟ ہاں, ایک اور امپورٹنٹ جو ہے نا, وہ بہت ہی امپورٹنٹ ایشو ہے جس کو ایران نے بڑا ہی اچھے طریقے سے مینج کیا, اور وہ ہے اسٹریٹ آف ہرمز کا. یہ جو اسٹریٹ آف ہرمز کو جس طرح انہوں نے سینٹر آف گریوٹی کے طور پر, اور پھر اس کو جس طریقے سے انہوں نے ایکسپلائٹ کیا اس پوری سچویشن کو, سب سے زیادہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو انہوں نے یہ اسٹریٹجی اختیار کی, اس سے یہ جو ویسٹ ہے پوری کی پوری ان کی جو فلاسفی تھی اور جو ان کا تھنکنگ پیٹرن تھا, وہ سارا کا سارا چینج ہوا ہے. آپ کیا سمجھتے ہیں, اسے اگری کریں گے کہ جو اسٹریٹ آف ہرمز کا استعمال ہے جس طریقے سے انہوں نے کیا ہے, اور اب وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نہیں چھوڑیں گے, ہم اس کے اوپر لوگوں کو چارج کریں گے, ٹول بھی لیں گے, سب کچھ کریں گے, کنٹرول بھی ہم اور عمان مل کے کریں گے, تو یہ کتنا بڑا فیکٹر تھا اس پوری اوور آل سچویشن میں؟ عمان کو لینے کی بات انہوں نے بڑی عقل مندی والی بات کی تھی. وہ یہ کہیں گے کہ بھائی ہم دونوں ممالک کے بیچ میں سے گزر رہا ہے, یہ ہمیں الگ ہے, لیکن یہ بات یہ بھی ہو سکتی ہے کہ یہ انٹرنیشنل واٹر وے ہے, تو اس میں ڈفرینس آف اوپینین ہے. لیکن ایک انہوں نے ایران نے بہت ساری باتیں عقل مندی کی ہیں نا اس میں, کہ امریکہ کو دیکھیں کتنا ایزولیٹ کیا ہوا ہے. کوئی یورپین ملک, کوئی نیٹو کا ملک امریکہ کا ساتھ نہیں دے رہا ہے, کوئی بھی نہیں. تو اس طرح کی بات کی. اور اگر اس کو روکنے کے لیے پھر کیا ہوگا, کیا امریکہ کے پاس اتنی پولیٹیکل ول ہے کہ وہ 5 لاکھ اپنی فوج بھیجے اور پھر وہ ایران پہ حملہ کرے اور ایران کے ساحلی علاقے پہ قبضہ کرے, اور پھر اسٹریٹ آف ہرمز پہ 15-20 سال تک جس طرح افغانستان میں رہا اس طرح رہ کر وہ چلائے اس کو؟ یہ تو نہیں ہونا ہے نا. تو ڈاکٹر صاحب اس میں ساتھ ساتھ جاتے جاتے ایک دو چیزیں میں پوچھ لوں آپ سے کہ پاکستان کے رول کو آپ کس طرح دیکھ رہے ہیں, کیونکہ جس طریقے سے پاکستان نے اس میں انٹروین کیا اور پاکستان آگے بڑھا, اس کو بہت سارے لوگ جو ہیں وہ ظاہر ہے کہ اپریشیٹ کر رہے ہیں. کیا پاکستان جو ہے وہ ایمرج کر سکتا ہے ایز اے کریڈیبل لانگ ٹرم میڈیٹر آلسو
اس طرح کی جو ہائی سٹیکس کانفلکٹس ہیں ان میں؟ उसमें बहुत ही शानदार रोल रहा पाकिस्तान का. उन्होंने वो दोबारा वर्ल्ड स्टेज पे उभर के आए हैं, वरना पाकिस्तान बाइडन के जो जिस तरह जिसने ट्रम्प ने फर्स्ट टर्म में अपने कहा था पाकिस्तान के ये सिर्फ झूठ बोलते हैं, कुछ तरह कहा था ना उसने कि इनका ये सिर्फ गुड फॉर ओनली ट्रेचरी और समथिंग की बात की थी, और बाइडन ने तो पाकिस्तान की तरफ तवज्जो नहीं दी. उसने तो फोन भी नहीं किया. दोबारा उभर के आया. इंडिया की एक कोशिश थी कि पाकिस्तान कम्प्लीटली साइड लाइन हो जाए. कोई इंडिया की बात ही नहीं करता कोई इस वक्त. पाकिस्तान बहुत ज्यादा उभर के आया. ईरान से क्या वजह है वैसे, ये इसकी क्या वजह कि इंडिया बिल्कुल साइडलाइन हो गया, बल्कि कहीं नजर ही नहीं आ रहा? ये एक्सट्रीमिस्ट जब होते हैं ना तो इस तरह होता है ना कि मोदी साहब जाके इजराइल की गोद में बैठ गए. हालांकि इंडिया अगर ईरान और इजराइल के बीच में अगर वो एक बैलेंस एटीट्यूड अपनाता तो इंडिया के ताल्लुकात तो ईरान से पाकिस्तान से बेहतर थे. तो इंडिया बल्कि हजारों साल से सिविलाइजेशनल ताल्लुकात हैं उनके. सिविलाइजेशन तो पाकिस्तान के भी है. पाकिस्तान क्यों बेवकूफ़ी करते हैं कि हमारा सिर्फ इस्लाम के ज़माने से हमारी तारीख है. तो तारुख तो ज़्यादातर पाकिस्तान का था, क्योंकि ये पाकिस्तान ईरानी हुकूमत में था. पर्शियन आप सासानी हुकूमत से पहले चले जाए हैं, जब साइरस द ग्रेट के बाद जो सबसे पहले ईरानी शहंशाहत कायम हुई थी, वो तो पाकिस्तान का इलाका वेस्ट ऑफ इंडस वो तो ईरान का इलाका था. वो तो जो अलेक्जेंडर के बाद जो सेल्यूसिड जो थे उसने चंद्रगुप्ता मौर्य से 500 हाथियों के एवज अपनी बेटी देकर जो माहिदा किया, उसमें फिर वेस्ट ऑफ इंडस जो है वो फिर चंद्रगुप्ता मौर्य के पास आया था. वरना तो हमेशा तो पाकिस्तान के ताल्लुकात भी मतलब दोनों ममालिक के हैं. लेकिन आपको याद है कि जब वो कश्मीर का मामला OIC में आने वाला था तो फिर वाजपेयी ने, ऑफ ऑल द पीपल, वाजपेयी प्राइम मिनिस्टर था, उसने खमेनाई से बात की और फिर ईरान ने उसको वीटो किया था. उसको इस हद तक ईरान और इंडिया के ताल्लुकात हैं. उसकी आपके चाह बंदर की बंदरगाह पर के खिलाफ जो ईरान और इंडिया का अलायंस था, वो सारी चीजें वो सब छोड़ के वो इजराइल के गोद में जाके बैठे. तो उसके बाद में यही होना था. अब और वो भी एक दिन पहले, मतलब बहुत ही मोदी को पता नहीं था कि इजराइल इस तरह करने वाला है. जो इमरान खान को जो मुश्किल हुई यूक्रेन रूस वाली, तो वो उसी तरह मतलब इसके बारे में कोई बयान तो देते ना. आपने एक लफ्ज नहीं कहा. आपके पास जहाज आया हुआ इंडिया ईरान का जिसको अमेरिका ने मार के तबाह किया, उस पर भी आपने कंडोलेंस नहीं किया. खमेनी के शहादत के बाद जाके ना कोई बयान हुआ. वो तो कई दिन के बाद एक बंदा भेज दिया एम्बेसी के अंदर जाके लेके आ गया वो. अब देखते हैं कि ईरान क्या करता है हिंदुस्तान के साथ ताल्लुकात को. चलें, इसके ऊपर इंशाल्लाह आपके जो तज्जिया जाते हैं वो जारी रहेंगे. बहुत बहुत शुक्रिया, और हमारी दुआ है कि सीज फायर होल्ड करे और इंशाल्लाह आगे मामला को बढ़ा जाए. बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब, जल्दी मुलाकात होगी. थैंक यू वेरी मच. इंशाल्लाह फिर बात होता है.